السلام علیکم، میں محمد خالد اور آپ سب کو اپنے یوٹیوب چینل پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ کورونا ویکسین لگوائے، مہنگی گاڑیاں اور بندوق کا انعام پائے۔ جی ہاں، آپ نے بالکل صحیح سنا۔ امریکی ریاست ویسٹ ورجینیا کے گورنر اور ریپبلکن پارٹی کے رہنما جم جسٹس نے اعلان کیا ہے کہ ان کی ریاست میں کورونا ویکسین لگوانے والوں کو ہر ہفتے بذریعہ قراندازی 16 لاکھ ڈالر نقد انعام کے علاوہ طاقتور شکاری بندوقیں اور مہنگی گاڑیاں تک بطور انعام دی جائیں گی۔ یہ کووڈ لاٹری 20 جون سے 4 اگست تک جاری رہے گی، لیکن اس میں دیے جانے والے تمام انعامات صرف اور صرف ویسٹ ورجینیا کے رہائشیوں کے لیے ہوں گے۔ اس لاٹری میں شرکت کے لیے ویسٹ ورجینیا کے وہ شہری بھی اہل ہوں گے جو کووڈ-19 ویکسین کے پہلی خوراک ڈوز لے چکے ہیں اور اب دوسری خوراک کے منتظر ہیں۔ 15,18,000 ڈالر نقد انعام کے علاوہ قراندازی کے ذریعے ہر ہفتے 5 شاٹ گنز، 5 شکاری رائفل اور مچھلی کے شکار کے 5 تحیات لائسنس دیے جائیں گے۔ دیگر انعامات میں ویسٹ ورجینیا کے کسی بھی تعلیمی ادارہ میں پڑھنے کے لیے 4 سالہ اسکالرشپ، 12 سے 15 سالہ شہریوں کے لیے 2 نئی رج پکٹرپ، ڈبل کیبن گاڑی اور 25 ہفتوں تک ویسٹ ورجینیا اسٹیٹ پارکس میں مفت تفریح کے لیے بھی پیکیجز شامل ہے۔ جسٹس کے اس اعلان پر سوشل میڈیا صارفین نے شدید رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے اسے عوامی رشوت اور شرمناک جیسے القابات سے نوازا ہے۔ ویسٹ ورجینیا کی 51% آبادی کو کورونا ویکسین کی پہلی خوراک لگائی جا چکی ہے، جبکہ 41% باسیوں میں کورونا ویکسینیشن کا عمل پورا ہو چکا ہے۔ لیکن موزن ناظرین، ہمارے ذہن میں بھی کچھ سوالات زیر گردش ہے۔ اگر کورونا ویکسین صحیح ہے اور یہ اس کا مفید علاج ہے، تو پھر یہ جو ایجوکیٹڈ لوگ ہیں یہ کیوں نہیں لگانا چاہتے؟ اس کا ضرور کوئی